बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 23 अगस्त 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ पीर साहब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। आज अपना घरेलू बजट बनाते हुए अपनी जो आपने सेविंग की है उस पर गौर करें, ओवर बजट मत जाएं। आज आपके लिए सफ़र वसीला ज़फ़र होगा और घर पे कोई जो मेहमान आ जा रहा है वो आपके लिए खुशियाँ लेकर आएगा। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि आप या मुज़िल्लो या समीओ या बसीरों का विर्द करें। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। आज का दिन आप अजीज़ो क़ारिब के साथ गुजारेंगे। कोई बदमज़गी हो सकती है, आपस में कोई गलत फहमियाँ हो सकती हैं, मोहतात रहें। और आज शॉपिंग करते हुए कोशिश करें कि अपने जो आपके पास पैसे हैं वो खुदा न खास्ता नुकसान होने का अंदेशा है, उसका ख्याल रखें अपने पैसों का। और सफ़र करते हुए, रोड क्रॉस करते हुए अपने मामलात को गौर से देखें, खुदा न खासा कुछ हो सकता है, एहतियात बरतें। आपके लिए मैं आपको एडवाइस करूँगा, आप या कहारो या वहाबो या रज़ाको का विर्द करें। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा, आज का दिन आप अजीज़ो क़ारिब के साथ और रिश्तेदारों के साथ तल्लक बनाने में गुजारेंगे। जिन रिश्तेदारों के साथ आपकी नाराज़गी है उसके लिए आज का दिन बेहतर है कि उनसे जाके माफ़ी मांगी जाए, जो बड़े हैं उनसे माफ़ी मांगी जाए आज आपके लिए। और जो ख़ास तौर पे स्टूडेंट हैं उनके लिए आज का दिन बेहतर है। अगर वो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो तैयारी करें, अल्लाह ताला उनमें उनके एडमिशन में उनकी मदद और रहनुमाई फरमाएंगे। मैं आपको एडवाइस करूँगा, या अल्लाह हो या रहमान हो या रहीम का विर्द करें, अल्लाह बेहतर करेगा। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सुल्तान के हवाले से बताइएगा। मुखालफिन की साजिशों का आपको पहले से ही इल्म हो चुका है। अगर आपको इल्म हो चुका है तो आप इसमें मोहतात रहें और तहकीक करके अपने मामलात को आगे किसी के साथ शेयर करें। अल्लाह ताला बेहतर करेगा। और मैं आपको आज बताता हूँ कि आज आप अगर कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं या आप कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहतर है। मैं आपको एडवाइस करूँगा, अल्लाह ताला के नाम या वदूदो या मजीदो या बाईसों का विर्द करें। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप अपने इखलाक को कभी बिगड़ने नहीं देना, अपने इखलाक पे कायम रहना। क्योंकि आम तौर पर यही देखा गया है कि ज़रूरत से ज़्यादा जब आप बातों को आगे लेके जाते हैं तो आप कामयाबी की बजाय नाकामी की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं। आज जो डॉक्टर हजरात हैं उनके लिए दिन बहुत अच्छा है। जो जिनका रिज़ल्ट आने वाला है उनके लिए दिन बहुत अच्छा है। और आज का दिन आपके लिए कोई इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतर नहीं है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आपने अल्लाह ताला के नाम या बासितो या खाफिज़ो या राफ़ियों का विर्द करें। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। किसी भी मामले में अपने बुज़ुर्गों के साथ आपने बहस नहीं करनी। ऐसा हो सकता है कि आप अपने किसी बुज़ुर्ग के साथ बहस करें और बदतमीज़ी के साथ पेश आएँ तो उससे घर में नाचाकी पैदा हो सकती है, ख़ास तौर पे वालिदैन के साथ। और दूसरे जो शादीशुदा लोग हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। अगर खुदा न खास्ता किसी की अज़वाजा मुतारत वो जो बीवी है नाराज़ होकर गई हुई है, उसके लिए आज का दिन बेहतर है जाके अपनी बीवी से अपनी गलतियों का एतराफ़ करते हुए माफ़ी मांगें। आपके लिए बेहतर दिन है। या वकीलो या कवियो का विर्द करें, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। पीर साहब, लिब्रा बुर्ज मिज़ान के हवाले से बताइएगा। आज आप
تنہائی کو پسند کریں گے. ایسا کرنا کسی لحاظ سے بھی آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا. لہٰذا بہتر ہے کہ دوسروں سے ملیں جلیں اور اگر کسی کے ساتھ کوئی غلط فہمی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. آپ کے لیے آج کا دن بہتر ہے. آج آپ کو انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کوئی پراپرٹی خریدتے ہیں تو آپ کے لیے بہتر ہے کسی چیز میں جلد بازی نہیں کرنی. آج جلد بازی سے کیا ہوا فیصلہ خدا نہ خواستہ باعث نقصان ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام یا علیمو یا قابضو یا باسطوں کا ورد کریں. پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا. یس، کسی عزیز ہی جو آپ کا کوئی عزیز ہے اس کے ساتھ اس کے مشورے سے یا اس کے ساتھ آپ اگر آج کوئی کاروبار کریں گے تو وہ آپ کے لیے بہتر ہے، کیونکہ آج کا دن آپ کے لیے خوشیاں لا رہا ہے. اور آج آپ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ شادی کے بارے میں ہو، بزنس کے بارے میں ہو یا نئی گاڑی خریدنے کے بارے میں ہو، اللہ تعالیٰ آج کے دن آپ کو کامیابی عطا فرمائیں گے اور آپ کا آنگن خوشیوں سے بھر جائے گا. تو میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام یا باعث ہو یا شہید ہو یا حقوں کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے. پیر صاحب سیجیٹیریس برج قوس کے حوالے سے بتائیے گا. کوس آج مجھے کہتا ہے کہ ان گنت رکاوٹوں جو آپ کے راستے میں تھی، اس کے باوجود آپ اپنے راستے پہ مستقل مزاج ہیں. مستقل مزاجی کی وجہ سے آج کا دن آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے. کامیابی کا سفر طے کرتے ہوئے آپ کو بہت ساری خوشیاں مل سکتی ہیں. اور آج کے دن آپ کسی رہائش کی بھی تبدیلی کر سکتے ہیں کسی ایک جگہ سے دوسرے گھر میں. وہ بھی آپ کے لیے باعث رحمت اور برکت ہوگا. آپ کو میں یا حکیم ہو یا ودود ہو یا مجید ہو کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا. سیاست سے تعلق رکھنے والے جو حضرات ہیں وہ آج اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن میں ایڈوائز یہ کروں گا جو سیاستدان ہیں یا سیاست سے جن کا تعلق ہے وہ آپس میں الجھے مت. بدمزگی پیدا ہو سکتی ہے اور نقصان کا اندیشہ ہے. یا حفیظ ہو یا عزیز ہو یا رفیق کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. دلوں آج اشارہ یہ دیتا ہے کہ خدا نہ خواستہ کو کھانسی نزلہ زکام کی بدولت آپ کے جسم میں سستی رہے گی، طبیعت بھی ناساز رہے گی اور مزاج میں تلخی بھی ہوگی. اپنے حالات پہ غور کریں، کسی کے ساتھ بیجا مت الجھیں. اور آج آپ کو کوئی بیرون ملک سے آ کے آپ کا دوست آپ کو مل سکتا ہے، اور میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہیں کرنا. آج آپ کے لیے جلد بازی کا کیا ہوا فیصلہ خدا نہ خواستہ باعث نقصان ہو سکتا ہے. تو میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے نام بڑے ہی خوبصورت نام ہیں. یا اول ہو یا آخر ہو یا ظاہر ہو، اس کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. برج حوت مجھے بتاتا ہے، یہ کہنا درست ہوگا کہ آپ جلد باز انسان ہیں، ہمیشہ منہ کے بل گر جاتے ہیں. جب بھی آپ کسی جلد بازی کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، کوئی بھی فیصلہ جب آپ کر رہے ہو اپنے اوپر پریشانی مت طاری کریں اور اپنے معاملات کو دوبارہ سے ترتیب میں لے کے آئیں. اور میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ لانگ ڈرائیو کرتے ہوئے محتاط رہیں. خدا نہ خواستہ نقصان کا اندیشہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا یا عزیز ہو یا جبار ہو یا عزیز ہو یا جبار ہو کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. دوستوں میں آپ کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم بڑی ہی محنت کے ساتھ آپ کا یہ حساب بناتے ہیں. ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. آپ کو بڑی ہی محنت کے ساتھ ہم یہ نکالتے ہیں. ایک دن کا جو ہے پوری رات کوئی 2-3 گھنٹے لگا کے ہم یہ حساب بناتے ہیں. شکریہ آپ کا. پلیز بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے. جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہماری کسی بھی بات کو شرک میں مت لیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت اور ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے. خدا حافظ. اللہ حافظ.